अस्सलाम वालेकुम। बी अफराद के लोग कैसे होते हैं? बी अफराद के लोग बड़े जज्बाती होते हैं। छोटी छोटी बातों पर जल्द जज्बात में आ जाते हैं, जज्बाती हो जाते हैं, जज्बातीपन का मुजाहरा करते हैं। अगर हम उनकी नेचर की तरफ निगाह दौड़ाएं, दिल के सच्चे होते हैं, इंतहाई आला दर्जे के मुखलिस और बावफा होते हैं। ज़िंदगी में जो भी हालात सामने आए, नेगेटिविटी का कभी शिकार नहीं होते, हमेशा पॉजिटिव सोच रखते हैं और पॉजिटिव सोच के मालिक होते हैं। किसी को दुख दर्द और तकलीफ में मुब्तला होते नहीं देख सकते, फौरन मदद को दौड़ते हैं, उसकी मदद को आते हैं। वैसे तो दिल के बेहद अच्छे होते हैं, लेकिन इन्हें एक कमज़ोरी का सामना करना पड़ता है। इंतहा दर्जे के गुस्सेले होते हैं, छोटी छोटी बात में गुस्सा होने लगते हैं, गुस्सा निकालते हैं। इनकी ये कमज़ोरी इनको थोड़ा नाकामी की तरफ ले जाती है। अगर अपनी इस आदत को, जज्बातीपन को, गुस्सेलेपन को अगर ये कंट्रोल कर लें तो बेहतर और बेहतर ज़िंदगी ये गुजार सकते हैं। ज़िंदगी में जितनी भी मुश्किलात का इन्हें सामना करना पड़ता है तो ये घबराते नहीं, मुसम्मम इरादे के मालिक होते हैं, पुख्ता इरादा रखते हैं। किसी काम को अगर ये ठान लें तो 100% एफर्ट के साथ इस काम को पाए तकमील तक पहुंचाते हैं, इस काम को करके रहते हैं और कामयाब रहते हैं। बड़े आला ज़र्फ़ के मालिक होते हैं, लेकिन अपनी आला ज़र्फ़ी ये हर किसी को शो नहीं कराते। अपने आप को बड़ा और बड़ा साबित करने की दौड़ में नहीं लगे रहते। लेकिन एक अहम चीज़ है, इनमें खुद एतमादी की कमी होती है, थोड़े शर्मीले होते हैं और खुद एतमादी की ये कमी इनके लिए सख्त नुकसानदेह है। अगर इस कमज़ोरी पर ये कंट्रोल पा लें तो ज़िंदगी का एक और ही एंगल इनके सामने आएगा। आ जाता है ये दोस्त नहीं बनाते, किसी की फ्रेंडशिप को कबूल नहीं करते। ये दोस्त बनाते हैं लेकिन बेहद कम बनाते हैं, और जिसको बनाते हैं उसके साथ इंतहाई मुखलिस होते हैं, अपनी वफा का उसके सामने खुल कर इज़हार करते हैं, उससे बावफा रहते हैं, खुशी गमी में अपने दोस्त का साथ नहीं छोड़ते, उसके साथ हमेशा इन टच रहते हैं। किसी भी मुश्किल में कोई भी फंस जाए ये फ़ौरन मदद को लपकते हैं। अगर नेटशल में इनकी खुसूसियात का खुलासा किया जाए तो इंतहा दर्जे के आला ज़र्फ़, बावफा, मुखलिस, सच्चे और बेहतरीन और आला ज़र्फ़ के मालिक लोग होते हैं। लेकिन अगर इनकी नेगेटिविटी की तरफ चला जाए, निगाह दौड़ाई जाए, तो इंतहा दर्जे के शर्मीले, गुस्सीले, जज्बाती और इनमें जो सबसे अहम है खुद एतमादी की कमी भी होती है। अगर ये इन छोटी छोटी अपनी इन खामियों पर कंट्रोल कर लें, बेहतरीन इंसान, बेहतरीन दोस्त और बेहतरीन साथी साबित हो सकते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बराए मेहरबानी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जो बेल आइकन आपको नज़र आ रहा है प्रेस कर दें। मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करें और इस चैनल में अपलोड होने वाली हर वीडियो को आप बाकायदगी के साथ वॉच किया करें। यकीन जाने आपको बहुत कुछ सोचने समझने का मौका मिलेगा। कहते हैं ना, ज़िंदगी नशेब व फराज का नाम है। ज़िंदगी में बड़े अप्स एंड डाउन आते हैं, इंसान को हमेशा खुशियों का मौसम ही नहीं छाया रहता। गम, परेशानी, दुख, दर्द, अलम और ट्रेजिडी से भी इंसान को गुजरना पड़ता है। यही ज़िंदगी का नाम है। ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं। इंसान को कई तरह की मुश्किलात, परेशानियां आन घेरती हैं, वो घबरा जाता है, डिप्रेशन में चला जाता है, एंग्जाइटी के दौरे पड़ते हैं, पैनिक हो जाता है, माली तंगी का शिकार हो जाता है, रूहानी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। कई तरह के मसले, कई तरह के मसाइल, कई तरह की परेशानियों ने आन घेरती।
رائے فرار کی کوئی راہ سامنے نظر نہیں آتی، اپنے ساتھ چھوڑ جاتے، دوست بے وفا بن جاتے۔ ان دکھوں بھری زندگی سے نکلنے کا ایک ہی فارمولہ ہے، ایک ہی مت ہے، ایک ہی فلسفہ ہے کہ اللہ کی طرف لوٹو۔ سب سے پہلے جو کام کرنا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو منا لینا ہے، اس کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کر دینا ہے، اللہ کے ساتھ ان ٹچ رہنا ہے، اللہ کے ساتھ ویسا ہی تعلق قائم کرو جیسا کہ تمہارا تعلق اپنے والدین کے ساتھ ہوتا ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ ہوتا ہے، اپنے دوست احباب کے ساتھ ہوتا ہے۔ جس طرح اپنے دکھ درد تکالیف تم اپنے والدین کے ساتھ ڈسکس کرتے ہو، اپنے قریبی دوست سے بیان کرتے ہو، بالکل ایسے ہی اللہ کی بارگاہ میں حاضری دو، سب کا گناہوں کی معافی مانگو اور اللہ کے ساتھ ان ٹچ ہو جاؤ، اپنی محبت کو پروان چڑھاؤ، اللہ کی دوستی میں مبتلا ہو جاؤ، ہر وہ کام کرو جو اللہ کی خوشنودی کی طرف لے جائے، جو اللہ کے اور قریب کرے۔ جب تک یقین جانو اللہ کے ساتھ ان ٹچ نہیں رہو گے، تمہاری دوستی اللہ کے ساتھ پروان نہیں چڑھے گی۔ کوئی وظیفہ، کوئی عمل، کسی قسم کا تنتر منتر کسی کام کا نہیں، تو سب سے اہم اور بہترین تمام مشکلات کا ایک ہی حل ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ یہ میری نصیحت ہے، اس پر عمل کرو اور کامیاب ہو جاؤ۔ اگر 20 افراد والے لوگ مشکلات میں گھرے ہیں تو ان کے لیے جو سب سے موافق سورہ ہے، سورہ یوسف ہے۔ اس کی تلاوت میں مشغول ہو جاؤ، روز اس کی تلاوت کیا کرو۔ اللہ کے ساتھ جب ان ٹچ رہو گے، سورہ یوسف کی تلاوت کرو گے، اس کے ترجمے پر غور کرو گے، یقین جانو اللہ کی طرف بڑھنے کا، اس کی طرف لپکنے کا، اس کی دوستی کی آغوش میں آنے کا ایک موقع میسر آئے گا۔ اور پھر جو 20 افراد والوں کے لیے سب سے بیسٹ اور بہترین اسم اعظم ہے، یا باطنو یا باطنو یا باطنو۔ جب ہم ظاہر کی بات کرتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہترین اور خوبصورت نام یا باطنو۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کے ورد میں لگ جاؤ، کثرت کے ساتھ اس نام کو، اللہ کے نام کو یاد رکھو، یاد کرو اور اپنی تسبیحوں کا محور بناؤ، مرکز بناؤ۔ پھر دیکھو آسانیاں پیدا ہوں، خوشحال ہو جاؤ گے، زندگی میں یوں سمجھو کہ خوشیاں لوٹ آئیں گی۔ اور اگر ہر فرض نماز کے بعد ایک تسبیح یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، اے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم و دائم پروردگار اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ، اگر ایک تسبیح ہر فرض نماز کے بعد یا حیو یا قیوم کی بھی پڑھ لیا کرو تو تیر بہتف ہے جی، مشکلات کو یوں غائب کرے گا، زندگی ایک اچھے زاویے کی طرف لوٹے گی، مشکلات دور ہوں گی، پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا، محبت کا کھل کر اللہ سے اظہار کرنے کا موقع میسر ہوگا۔ اور سب سے اہم جو کہتے ہیں نا کہ صدقہ رد بلا ہے، تو تمہارے 20 نام والے افراد کے لیے خوشخبری ہے کہ اگر تم لوگ دار روٹی کا صدقہ کرو، اللہ کی راہ میں دار روٹی بانٹو، اپنے ہاتھوں سے بانٹو، غریبوں میں تقسیم کرو، صدقہ رد بلا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا کرنے کا موقع میسر آئے گا۔ تمہاری مشکلات نہ صرف دور ہوں گی بلکہ ان کا بہت جلد اور فوری خاتمہ ہوگا، خوشحالی کا دور دورہ ہوگا، مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوگا، اللہ سے محبت کا حصول ممکن ہو۔ تو تم جو جن پریشانیوں کے شکار ہو، جن پریشانیوں نے آن گھیرا ہے، اللہ کے کرم سے، اللہ کی مہربانی سے ان تمام کا خاتمہ ہوگا۔ میری کہی ہوئی باتوں پر عمل کرو اور پھر دیکھو زندگی کیسے کامیاب گزرتی، کیسے تم کامیاب ہوتے۔ عمل تو کرو، اللہ کے قریب آؤ، جتنا قریب آؤ گے، جتنا اسے سمجھو گے، جتنا اپنی محبت کا اظہار کرو گے، جتنا اس کی خوشنودی والے کام کرو گے، اللہ کو خوش رکھو گے، اللہ اتنا ہی قریب آئے گا۔ اللہ سچا ہے، سچا اور پکا دوست ثابت ہوگا۔ اللہ تمہیں مایوس نہیں کرے گا، تمہاری مشکلات کا بھی خاتمہ ہوگا، پریشانیاں بھی دور ہوں گی، دینی فائدہ بھی حاصل ہوگا اور مالی تنگی بھی دور ہوگی۔
بیماریوں، پریشانیوں، دکھ درد کا یہ دور انشاءاللہ کا خاتمہ ہوگا، تم ترقی پاؤ گے، دینی طور پر بھی مضبوط ہوگے اور دنیاوی طور پر عمل کرو اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھو۔